مولانا فضل الرحمان کی وزیر اعظم سے ملاقات، دبئی مذاکرات پر تحفظات سے آگاہ کر دیا۔ بات کرتے ہیں اسلام آباد سے، جہاں پی ڈی ایم اور جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان دبئی میں ہونے والے مذاکرات پر تحفظات کے لیے وزیر اعظم سے ملاقات کے لیے پہنچ گئے۔ دونوں رہنماؤں کی ملاقات میں سیاسی اور موجودہ صورتحال سمیت دبئی میں نواز شریف اور زرداری کے درمیان بات چیت اور فیصلوں پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔